وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا ڈرگ فری پنجاب کا وژن، منشیات استعمال اور فروخت کرنے والوں کے خلاف کارروائیوں میں تیزی آ گئی ہے۔ صوبہ بھر میں 17 روز کے دوران 10,000 سے زائد چھاپے مار کر 4,713 ملزمان کو گرفتار، جبکہ 4,941 مقدمہ درج کر لیے گئے ہیں۔ اسی حوالے سے تفصیلات حاصل کریں گے، نمائندہ جی این این لاہور ذوالقرنین رانا ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ذوالقرنین رانا، بتائیے گا اب تک کہاں کہاں کارروائیاں کی گئیں؟ جی بالکل، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر منشیات استعمال اور بیچنے والوں کے خلاف جو ہے وہ مہم میں تیزی دیکھی گئی ہے۔ صوبہ بھر میں 17 روز میں 10,000 سے زائد چھاپے، جبکہ 4,713 ملزم کو جو ہے گرفتار کیا گیا ہے، 4,941 ایف آئی آر جو ہیں وہ درج کی گئی ہیں۔ اسی طرح انسداد منشیات مہم کے دوران 3,398 کلو چرس، 20 کلو افیون بھی برآمد کی گئی ہے، 17.5 کلو خطرناک ترین نشہ آئس بھی جو ہے وہ برآمد کیا گیا ہے۔ اسداد منشیات مہم کے دوران 42,000 لیٹر سے زائد شراب بھی پکڑی گئی، جبکہ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران پولیس اور دیگر اداروں نے 427 چھاپے 100 چھاپے جو ہیں وہ عمل میں لائے اور 139 جو افراد ہیں ان کو گرفتار کیا۔ شکریہ تمام تفصیلات کے لیے۔